إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرين کتاب التوحید شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب کا آج آٹھواں باب ہے جس میں شیخ محمد رحمہ اللہ نے عنوان بندھا ہے باب ما جاء فی الرقا والتمائم، یعنی رقیے اور تمائم، رقیہ جو پڑھ کے پھونکا جاتا ہے اس سے متعلق شریعت کا کیا حکم ہے، اور جو تعویذات پہنی جاتی ہیں لٹکائی جاتی ہیں اس کے تعلق سے شریعت کیا حکم دیتی ہے، یہ باب مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا اور اس کے تحت تقریباً چار احادیث اور کچھ آثار پیش کی ہیں، پھر اس کے بعد تقریباً نو مختلف مسائل اور فوائد کا ذکر کیا ہے. سب سے پہلے تو دیکھیں، اس سے پہلے جو باب گزرا گزشتہ جمعہ وہ اس سے متعلق تھا کہ اگر کوئی آدمی کسی مصیبت کو دور کرنے کے لیے جس میں مبتلا وہ ہو چکا ہے، یا کسی مصیبت سے بچنے کے لیے جس کے آنے کا اسے ڈر ہے، اگر کوئی کڑا پہنتا ہے، دھاگا باندھتا ہے، تو یہ تمام کے تمام شرکی اعمال ہیں، اس تعلق سے باب گزرا. اور یہ جو باب ہے اسی کا مزید سلسلہ ہے. کہتے ہیں کہ جو بھی رقیے ہوتے ہیں پڑھ کر پھونکے جانے والے کلمات یا منتر یا جو بھی ہوتے ہیں یا پھر لٹکائی جانے والے تعویذات، اس کا کیا حکم ہے، اس کے مسائل مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں ذکر کیے ہیں. سب سے پہلی حدیث بخاری مسلم کی حدیث ہے. کہتے ہیں ابو بشیر انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ کسی سفر پہ تھے. فَأَرْسَلَ رَسُولًا، تو اللہ کے نبی نے ایک پیغامبر کو بھیجا، ایک رسول کو بھیجا، ایک قاصد کو بھیجا، ایک آدمی کو ایک ذمہ داری دے کر کے بھیجا اور اسے کہا أَنْ لَا يَبْقَيَنَّ فِي رَقَبَةِ بَعِيرٍ قَلَادَةً مِّن وَتَرْ أَوْ قِلَادَةً إِلَّا قُطِعَتْ. یہ پیغام دے کر کے اس کو روانہ کیا کہ جائے جا کر کے کسی بھی اونٹ کے گلے میں، گردن میں کوئی دھاگا بندھا ہوا ہو، کوئی تار بندھی ہوئی ہو، یا کوئی بھی ہار وغیرہ پہنایا ہوا ہو، وہ تمام کے تمام کاٹ دے. ان تمام کے تمام تاروں کو، دھاگوں کو، ہاروں کو، گلوں میں پہنائی جانے والی چیزوں کو کاٹ دے، اس کے گلے سے نکال دے. یہ پیغام دے کر کے نبی کریم علیہ السلام نے ایک آدمی کو بھیجا کہ جائیں جا کر کے کسی بھی اونٹ کے سواری کے گلے میں کوئی چیز بھی دیکھیں تو اسے کاٹ دیں. تو گویا نبی کریم علیہ السلام نے اس آدمی کو یہ اعلان کرنے کے لیے بھیجا کہ جاؤ جا کر کے لوگوں میں اعلان کر دو، اور تم خود بھی جہاں تک ہو سکے اس پہ عمل کرو، لوگوں کے جانوروں کے گردنوں سے جو بھی تار دھاگے لٹکے ہوں ان تمام کو نکال دو. اور عام طور پر جاہلیت میں لوگ اس لیے ان کو اپنے جانوروں کے گلوں میں باندھتے تھے تاکہ اس جانور کو آنکھ نہ لگے، کسی کی نظر نہ لگے، نظر بد کا شکار نہ ہو جائے، کسی کے حسد کا شکار نہ ہو جائے، یا پھر جو آفتیں آ سکتی ہیں، مصیبتیں آ سکتی ہیں، تکلیفیں ہو سکتی ہیں، ان تمام سے اس کی حفاظت کی جائے، وہ جانور محفوظ رہیں، وہ محفوظ رہیں، ان کے سفر محفوظ رہیں. اس لیے وہ لوگ ان تمام کو لٹکایا کرتے تھے
اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں شرک ہے، اللہ کے ساتھ شرک ہے، کیونکہ کسی بھی قسم کے نفع و نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اگر وہ نفع دینا چاہے تو کوئی اس کے نفع کو روک نہیں سکتا، اور اگر کسی کو نقصان پہنچانا چاہے تو اس کے نقصان سے کوئی حفاظت اس کی نہیں کر سکتا۔ اب اللہ کی ذات سے ہٹ کر کے کسی اور چیز سے نفع و نقصان کی امید رکھنا، کچھ باندھ کر کے، کچھ لٹکا کر کے، یہ جان رکھنا کہ اس کے لٹکانے یا باندھنے سے ہماری حفاظت ہو جائے گی، ہم محفوظ رہیں گے، یہ تمام چیزیں اللہ کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہیں۔ اللہ کے علاوہ کسی اور کو نفع نقصان کا ماننا، نفع نقصان کا دینے والا سمجھنا، اس کے برابر ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کی خاصیت ہے، اللہ تعالیٰ کا امتیاز ہے، اللہ تعالیٰ کی خصوصیت ہے کہ وہی ہے جو نفع و نقصان کا مالک ہے، اس کے مقابلے میں کوئی نفع و نقصان کا مالک نہیں ہے۔ ہاں، دنیا میں کوئی کسی کو نفع پہنچاتا ہے، دنیا میں کسی سے کسی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، تو اللہ کی اجازت سے ہے، یہ اللہ کی اجازت سے ہے۔ اگر اللہ اجازت نہ دے تو کوئی بڑا کسی چھوٹے کو کبھی فائدہ نہیں پہنچا سکتا، اور کوئی دشمن کسی دشمن کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اگر اللہ تعالیٰ کی اجازت نہ ہو۔ تو اس میں یہ بات واضح ہے کہ اپنی سواریوں پر لٹکائے جانے والے جتنے بھی دھاگے ہیں، جتنے بھی ہار ہیں، یا اس قسم کی جو بھی چیزیں ہیں، یہ تمام کی تمام نکال کے پھینک دینی چاہیے۔ حقیقت میں اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ انسان کی توحید کو نقصان پہنچتا ہے، انسان کو یہ چیزیں اللہ کے ساتھ جوڑ کے رکھنے کے بجائے اللہ سے دور کرنے کا سبب بنتی ہیں۔ اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے ایک اور حدیث پیش کی ہے، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث ہے، کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ ان الرقا والتمائم والتولۃ شرک، کہ رقیے جو پڑھ کر کے پھونکے جاتے ہیں، تعویذات جو لٹکائی جاتی ہیں، پہنی جاتی ہیں، پہنائی جاتی ہیں، التولۃ یہ قسم کا عمل تھا، یہ قسم کے منتر تھے، کچھ کلمات تھے جو میاں بیوی کے درمیان محبتوں کو پیدا کرانے کے لیے پڑھے جاتے تھے۔ میاں بیوی کے درمیان محبتیں بڑھیں، وہ ایک دوسرے کے قریب ہو جائیں، تو اس کی خاطر جو کچھ کلمات پڑھے جاتے تھے، یہ التولہ عربی زبان میں کہلائے جاتے ہیں۔ ان کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ تمام کے تمام شرک ہیں، یہ تمام کے تمام شرک ہیں۔ تو اس حدیث کو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر جو پیش کیا ہے، پیش کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو، جو رقیہ تم پڑھتے ہو، جو رقیہ تم پڑھتے ہو، وہ اس غرض سے اگر تم پڑھتے ہو کہ اللہ تعالیٰ، یا پھر اس غرض سے اگر پڑھتے ہو کہ تم اس کے ذریعے مصیبتوں سے محفوظ رہو، جن مصیبتوں کا شکار ہو اس سے تمہیں نجات مل جائے، اگر یہ قرآن و حدیث سے ثابت ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور اگر یہ چیزیں قرآن و حدیث سے ثابت نہ ہوں، یا پھر ایسے کلمات ہوں جن کلمات کا معنی ہم کو نہیں پتا، کون سی زبان میں ہے ہم کو نہیں پتا، یا کچھ نقشے بنے ہوئے ہیں، کچھ نمبرات لکھے ہوئے ہیں، یا کچھ نہ سمجھنے والے، نہ سمجھ میں آنے والے کلمات لکھے ہوئے ہیں، تو ایسی چیزیں پڑھنا، ایسی چیزوں کا ورد کرنا جس کا نہ قرآن سے دلیل ثبوت ہو، نہ حدیث سے اس کی دلیل ہو، تو ایسے تمام کے تمام رقیے شریعت میں ثابت نہیں ہیں، بلکہ یہ تمام کی تمام چیزیں یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک شمار ہوں گی۔ کیونکہ اس حدیث میں رقیے کا لفظ عام ہے کہ کوئی بھی رقیہ ہو وہ شرک ہے، لیکن دوسری احادیث کو ہم دیکھیں گے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا بأس بالرقاء ما لم تكن شركا، کہ ان رقیوں میں کوئی حرج کی بات نہیں، رقیے پڑھ کے پھونکے جا سکتے ہیں، رقیوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ جب تک اس میں شرکیہ کلمات نہ ہوں۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے کہا، اعرضوا علی رقاکم، کہ تمہارے پاس جو جو رقیے ہیں، جو جو منتر ہیں، جو جو تم کلمات پڑھتے ہو، مجھے پڑھ کے سناؤ، مجھے بتاؤ۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تمام رقیے جب تک اس میں شرک نہ ہو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جب اس میں شرک آ جاتا ہے تب یہ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، تب یہ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں۔ اور تمائم کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حدیث پیش کی ہے یہاں پر، جو کہا ہے التمائم شرک،
کہ تعویذ شرک ہیں، یہ بھی عام کلمات ہیں، یہ بھی عام الفاظ ہیں، چاہے وہ نظر بد کے لیے لٹکائی گئی تعویذ ہو، چاہے وہ کسی کو شیطانی شر سے بچانے کے لیے پڑھی گئی لٹکائی گئی تعویذ ہو، پہنائی گئی تعویذ ہو، چاہے وہ تعویذ اس میں نقش و نگار بنے ہوئے ہوں، باکسز بنے ہوئے ہوں، جیسے عام طور پر تعویذ کو کھول کے دیکھے تو اس میں لکھا ہوتا ہے، یا اس میں کچھ نمبرات لکھے ہوئے ہوں، یا اس میں قرآن کی آیات لکھی ہوئی ہوں، تو دیکھیے یہ تمام کے تمام تعویذات کے تعلق سے اللہ کے نبی نے عام طور پہ کہا ہے کہ سب شرک ہیں. ہاں یہاں پر بعض سلف صالحین سے کچھ ایسے آثار ہمیں ملتے ہیں، کچھ ایسے الفاظ ہمیں ملتے ہیں جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی قرآن کی آیات کو لکھ کر کے تعویذ بنا کر کے پہن لے تو بعض سلف سے یہ آثار ملتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. بلکہ بعض علماء نے اس میں اختلاف کیا ہے کہ قرآنی آیات لکھ کر کے کسی کے گلے میں لٹکا دینا اس میں یہ بھی شرک ہوگا کہ نہیں ہوگا، اس میں اختلاف ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن زیادہ صحیح قول یہ ہے جو دلائل کے اعتبار سے زیادہ مضبوط ہے، وہ یہ ہے کہ چاہے قرآنی آیات بھی کیوں نہ ہوں، اگر اس کو لکھ کر کے کسی کے گلے میں، کسی کے ہاتھ میں، کسی کے کمر پر یا کسی سواری میں لٹکایا جاتا ہے، باندھا جاتا ہے، تو یہ تمام کے تمام عام احادیث میں جس میں روکا گیا ہے اس میں داخل ہو جاتی ہیں، اور یہ تمام کے تمام شریعت میں ناجائز ہیں، یہ تمام شریعت میں ناجائز ہیں. میں علامہ ابن باز رحمہ اللہ کا فتویٰ آپ کو پڑھ کے سناؤں گا کہ جس میں ابن باز رحمہ اللہ سے یہ پوچھا گیا کہ قرآنی آیات کو لکھ کر کے تعویذ کو لٹکانا اور اس کو پہننا گردن میں ہو یا بدن کے کسی اور حصے میں، یہ بھی شرک ہے یا یہ شرک شمار نہیں ہوگا؟ تو کہتے ہیں کہ دیکھو، جو چیزیں بدن پہ لٹکائی جاتی ہیں، باندھی جاتی ہیں، مختلف چیزیں ہیں، بعض لکھی ہوئی ہوتی ہیں، بعض سیپیاں ہوتی ہیں، بعض دانے ہوتے ہیں، بعض موتیاں ہوتی ہیں، بعض منکے ہوتے ہیں، بعض کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں. اگر وہ منکے ہیں، دانے ہیں، تعویذات ہیں، سیپیاں ہیں، ایسی چیزیں ہیں، یہ تمام کے تمام شرک ہیں بلا شبہ، اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، یہ تمام کے تمام شرک ہیں، شریعت میں حرام اور ناجائز ہیں. ہاں اگر کچھ قرآنی آیات یا دعائیں ہیں یا پھر اس جیسے بعض جائز کلمات ہیں جس میں اللہ سے مدد مانگی گئی ہو، جس میں اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کی گئی ہو، ایسی اگر کوئی چیزیں ہیں تو بعض اہل علم کہتے ہیں کہ اس میں کسی قسم کے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جبکہ دوسرا قول یہ ہے کہ یہ بھی حرام ہے، یہ بھی ناجائز ہیں. اور لوگوں نے عام طور پر دو دلائل پیش کیے ہیں. ایک دلیل ان لوگوں نے یہ پیش کی کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعویذات کا ذکر کیا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی بھی قسم کی تعویذ کو مستثنی قرار نہیں دیا کہ چلو یہ تعویذ پہن سکتے، یہ تعویذ نہیں پہن سکتے، یہ تعویذ جائز ہے، یہ تعویذ جائز نہیں ہے، قرآنی آیات ہو تو لٹکایا جا سکتا ہے، قرآنی آیات نہ ہو تو نہیں لٹکایا جانا چاہیے، ایسی کوئی وضاحت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا ہے کہ تمام کے تمام تعویذ شرک ہیں. اللہ کے نبی کے الفاظ عام ہیں، اللہ کے نبی کے الفاظ عام ہیں، تو ان عام الفاظ کو دیکھ کر کے بندہ اگر قرآنی آیات اور احادیث والی تعویذ کو بھی دیکھے تو یہ بھی شرک میں شامل ہو سکتی ہیں، یا کم از کم اللہ کے نبی نے جن سے منع کیا گیا اس میں داخل ہو سکتی ہیں، تو اس اعتبار سے اس کو استعمال نہیں کیا جانا چاہیے. اور دوسری چیز، دوسری دلیل ان لوگوں کی جو کہتے ہیں کہ قرآنی آیات والی تعویذ بھی نہیں لٹکانی چاہیے، دوسری دلیل یہ ہے کہ دیکھیے اگر آپ لٹکائیں گے تعویذات تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ لوگ جو دوسری تعویذ لٹکاتے ہیں جس میں شرکیہ الفاظ ہیں، جنات سے مدد مانگی گئی ہے، فرشتوں سے مدد مانگی گئی ہے، شرکیہ جس میں کلمات ہیں، یا اس قسم کی کئی چیزیں ہیں جس میں نقش و نگار بنے ہوئے ہیں، یا ایسے کلمات لکھے گئے ہیں کہ جس کا معنی واضح نہیں ہے، تو کون فرق کرے گا کہ کون سی تعویذ صحیح ہے، کون سی تعویذ غلط ہے؟ سب بندھی ہوئی ہوتی ہیں، کبھی اسٹیل سے باندھ کے رکھتے ہیں، کبھی کسی دھاگے سے باندھ کے رکھتے ہیں، کبھی کسی اور چیز سے اسے مضبوطی سے ایسے باندھ دیا جاتا ہے کھولا نہیں جا سکتا اس کو. اب کون کھول کے دیکھے گا کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟
کس میں کیا لکھا ہوا ہے، تو شرک تک پہنچانے والے راستے کو بند کرنے کے لیے، اس دروازے کو بند کرنے کے لیے ہر قسم کی تعویذ سے روک دینا اس میں بھلائی ہے، ورنہ لوگ کیا کریں گے، ہر قسم کی تعویذ پہنیں گے اور یہی دلیل پکڑیں گے کہ اس میں قرآنی آیت لکھی ہوئی ہے، اس میں احادیث لکھی ہوئی ہیں، اس میں کوئی شرکیہ کلمات نہیں ہیں، اور تعویذ دینے والا بھی یہی کہہ کے دے گا کہ اس میں کوئی غلط بات لکھی نہیں، اس میں کوئی شرک نہیں ہے، اس میں قرآن آیات لکھی ہوئی، اس میں سورہ فلق لکھا ہے، اس میں سورہ ناس لکھا ہے، اس میں فلاں لکھا ہے، اس میں احادیث لکھی ہیں، جبکہ اللہ جانتا ہے کہ اس میں کیا لکھا ہے. تو شرک تک پہنچانے والے راستوں کو روکنے کی خاطر ہر قسم کی تعویذ کو روک دینا یہی زیادہ احتیاط والا قول ہے، یہی زیادہ صحیح قول ہے، یہی زیادہ بہتر قول ہے. اور دیکھیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اس قسم کی تعویذات کی ضرورت تھی، اللہ کے نبی کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں ایسے لوگ ضرور پائے گئے جن کی حفاظت کی ضرورت تھی، جن پر نظر ہو سکتی تھی، جن کے دشمن تھے، جن سے حسد ہو سکتا تھا، لیکن کبھی اللہ کے نبی نے کوئی تعویذ کا استعمال نہیں کیا. صحابہ سے کسی قسم کی تعویذ کا استعمال نہیں ملتا ہے، اگرچہ کہ بعض اقوال تابعین کے ہمیں ملتے ہیں، لیکن زیادہ صحیح قول کے مطابق کسی بھی قسم کی تعویذ جس میں لکھ کر کے کسی کے بدن پہ لٹکایا جائے، کسی کے گھر پہ لٹکایا جائے، کسی کے سواری پہ لٹکایا جائے، یہ تمام کی تمام اللہ کے نبی کی عام احادیث کو دیکھیں تو شرک میں داخل ہوتی ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے، زیادہ صحیح قول نہیں ہے. اور علامہ ابن باز رحمہ اللہ نے یہی بات کہی ہے کہ زیادہ صحیح قول یہی ہے کہ اس دروازے کو بند کر دیا جائے، اس دروازے کو نہ کھولا جائے، ورنہ اس دروازے سے شرک امت میں داخل ہو جائے گا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہم نے اس سے پہلے پڑھی تھی، اللہ کے نبی نے کہا کہ میری امت میں شرک جیسے کسی کے بستر میں کوئی مکھن یا کھٹمل چلا جائے، پتہ بھی نہ چلے کہ کیسے وہ چلا گیا، ویسے ہی میری امت میں شرک آ جائے گا. تو کہیں یہ بھی اس کا ایک راستہ نہ ہو کہ امت میں شرک داخل ہو جائے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح طور پہ کہا ہے کہ تمام کے تمام اعمال شرکیہ اعمال ہیں، یہ تمام کے تمام اعمال شرکیہ اعمال ہیں، شرکیہ کام ہیں، جس سے بچنا چاہیے. اور اسی طریقے سے رقیہ کے تعلق سے جیسے میں نے ابھی کہا کہ رقیہ اگر قرآن و حدیث سے ہوتا ہے تو جائز ہے، قرآن و حدیث سے ہٹ کر کے عام کلمات اگر کہے جاتے ہیں تو اس کے جائز ہونے میں کوئی دلیل اللہ کے نبی علیہ السلام سے نہیں ملتی ہے. رقیہ قرآن سے ہو، حدیث سے ہو، یا واضح کلمات ہوں تو کوئی حرج نہیں ہے، غیر واضح کلمات ہوں، غیر عربی زبان ہو، نامعلوم ہونے والے کلمات ہوں، تو ایسے کلمات کو لے کر کے رقیہ کے طور پر پڑھا نہیں جا سکتا. اور اسی طریقے سے جو اعمال میاں بیوی کے درمیان محبتوں کو پیدا کرانے کے لیے کیے جاتے ہیں، جس کو طوالا کہا جاتا ہے، یہ بھی ایک قسم کا جادو ہے. جادو دو قسم کے ہیں، بعض لوگ جادو میاں بیوی کے درمیان جھگڑے ڈالنے کے لیے کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ایک دوسرے کو موڑنے کے لیے کرتے ہیں، یہ بھی جادو ہے. اور بعض لوگ ان دونوں کے درمیان محبتوں کو پیدا کرانے کے لیے کرتے ہیں، یہ بھی جادو ہے. اور جادو شریعت میں کفر ہے، جادو شریعت میں کفر ہے، جیسے آگے ابواب میں تفصیل آئے گی کہ جادو کفر ہے اور جادوگر کی سزا قتل ہے، جادوگر کی سزا قتل ہے. تو چونکہ جادو ہی کی ایک قسم ہے کہ جس کے ذریعے میاں بیوی میں محبتیں پیدا کرائی جائیں، یہ تمام نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی سختی سے منع کیا ہے، اور اس کے حرام ہونے میں علماء میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اس کے حرام ہونے میں علماء میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے ایک اور حدیث مرفوعاً پیش کی ہے، عبداللہ ابن عقیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرفوعاً حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من علق شیئاً وکل الیہ، جو کوئی چیز اپنے گلے میں لٹکا لیتا ہے اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے، اس کو اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے. یہ حدیث، اس حدیث میں ضعف ہے، راویوں میں کچھ کمزوری ہے، لیکن اس قسم کی دوسری احادیث ثابت ہیں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بات پچھلے باب میں گزری ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک آدمی کے ہاتھ میں کچھ تعویذ دیکھی تو کہا
کہ تم کیوں پہنے ہو؟ اس نے کہا کہ واہنہ سے ہی کمزوری کی وجہ سے ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ تعویذ تمہیں اور کمزور بناتی جائے گی. اور اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا کہ اگر تم اسی حالت میں مر جاؤ گے کہ تمہارے بدن پہ تعویذ رہے گی تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم اسی کے حوالے کر دیے جاؤ گے اور کبھی تم کامیاب نہیں ہوگے، کبھی تم کامیاب نہیں ہوگے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ جو آدمی اگر کوئی چیز لٹکاتا ہے، کوئی چیز اپنے گلے میں باندھتا ہے، اپنے بدن پہ باندھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی کے حوالے کر دیتے ہیں، اور جو اللہ کے حوالے سے نکل کر کے کسی اور کے حوالے ہو جائے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. نہ دنیا میں آفتوں سے، مصیبتوں سے بچ سکتا ہے، نہ آخرت میں اللہ کے عذاب سے وہ بچ سکتا ہے. اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ دیکھو، اپنے دل سے بھی، اپنے عمل سے بھی، اپنی زبان سے بھی، اپنی عبادات سے بھی صرف اللہ کی طرف اپنی توجہ رکھو، صرف اللہ پر بھروسہ رکھو، صرف اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھو تو اللہ تمہیں کامیاب کرے گا. تمہارے دل سے توجہ اللہ کی طرف سے ہٹ کر کے کہیں اور چلی جائے گی، یا تمہاری زبان اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگنے لگے گی، تو ایسی صورت میں تم اسی کے حوالے کر دیے جاؤ گے. جبکہ تمہیں چاہیے تھا کہ تم صرف اللہ تعالی سے نفع و نقصان کی امید لگائے رکھتے، کیونکہ جو آدمی اپنی مکمل امید اللہ سے لگائے رکھے اللہ اس کے پورے مسائل آسان کر دیتا ہے، اس کی پوری تکلیفوں کو اللہ تعالی دور کر دیتا ہے. اور جو بندہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے امید لگائے رکھے، یہ اللہ کو سخت ناپسند ہے، اللہ اس سے اپنا ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اس کو اسی کے حوالے کر دیتے ہیں. اور جو غیر اللہ کے حوالے کر دیا جائے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے ایک اور حدیث پیش کیا، امام احمد رحمہ اللہ کی بیان کردہ حدیث ہے. روائف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یا روائف لعل الحیاۃ ستطول بک، کہ اے روائف ہو سکتا ہے کہ تمہیں مزید لمبی زندگی ملے گی، تمہیں مزید لمبی زندگی ملے گی، تو تم لوگوں کو یہ بتا دینا، فاخبر الناس، لوگوں کو یہ بتا دینا کہ ان من عقد لحیته او تقلد وترا او استنجا برجیع دابۃ او عظم فان محمدا بریء منه. کہتے ہیں اے رویف تم جا کے لوگوں کو یہ بیان کر دو، لوگوں کو یہ بتا دو کہ اگر ان میں سے کوئی آدمی اپنی داڑھی کو باندھتا ہے، اپنے داڑھی میں گانٹھیاں لگاتا ہے، یا پھر اگر کوئی آدمی اپنے گلوں میں کوئی دھاگا یا کوئی تار پہنتا ہے، یا کوئی آدمی جانوروں کے گوبر سے استنجا کرتا ہے، جانوروں کے پیشاب پاخانہ کرنے کے بعد پیشاب پاخانے کو جانوروں کے گوبر سے صاف کرتا ہے، یا پھر ہڈی لے کر کے ہڈی سے اپنے پیشاب پاخانے کی جگہ کو صاف کرتا ہے، تو ان سب کو یہ بتا دو فَإِنَّ مُحَمَّدًا بَرِيءٌ مِّنْهُ، ان سب کو اطلاع دے دو کہ محمد علیہ السلام ان سب سے بری ہیں، اللہ کے نبی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں نبی کریم علیہ السلام نے دو تین چیزیں ذکر کی ہیں. سب سے پہلی چیز یہ پیش کی ہے کہ جو آدمی اپنی داڑھیوں کو باندھے یا اس میں گھاٹیاں ڈالے. معزز حاضرین، جاہلیت کے لوگ جنگ کے زمانے میں، جنگ کے حالات میں اپنی داڑھیوں میں گانٹیاں ڈال کر کے جنگ کیا کرتے تھے، تکبر کرتے ہوئے، غرور کی خاطر اپنے آپ کو بہت بڑا گردانتے ہوئے. یہ ان کا جاہلیت کا طریقہ تھا، اور غرور شریعت میں ناجائز ہے، شریعت میں تکبر حرام ہے. تو تکبر سے روکنے کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا کہ داڑھیوں میں گانٹیاں نہیں ڈالی جائیں گی، داڑھیوں میں گانٹیاں نہیں ڈالی جائیں گی، کیونکہ شریعت میں تکبر و غرور حرام ہے، جیسا کہ اہل جاہلیت جاہلیت کے لوگ کیا کرتے تھے. ایک یہ کہا گیا اس کے معنی میں. ایک اور معنی یہ کہا گیا ہے کہ بعض لوگ اپنے داڑھی کے بالوں کو کچھ علاج و معالجہ کر کے عورتوں کے بالوں سے تشبیہ دیا کرتے تھے، جیسے عورتوں کے بال نرم و ملائم ہوتے ہیں، لچکدار ہوتے ہیں، ویسے اپنے بالوں کو بنایا کرتے تھے. اور شریعت میں مرد کے لیے حرام ہے کہ وہ عورتوں کی مشابہت اختیار کرے، عورتوں کے لیے حرام ہے کہ مرد کی مشابہت اختیار کریں، ایک دوسرے کی مشابہت جائز نہیں ہے. مرد مرد کی طرح رہے گا، عورتیں عورتوں کی طرح رہیں گی. مرد مضبوط ہوتے ہیں، مرد رف ہوتے ہیں، مرد بالکل نزاکتوں میں داخل نہیں ہوتے،
اسی طریقے سے عورتیں نرم و ملائم ہوتی ہیں، زیب و زینت ان کی زندگی ہوتی ہے، وہ باریکیوں میں ہوتی ہیں، تو ان کو وہ اخلاق اپنانے چاہیے، ان کو یہ اخلاق اپنانے چاہیے۔ اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان مردوں پر لعنتیں بھیجی ہیں جو عورتوں جیسے بننے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے چال چلن میں، اپنے عادات میں، اپنی بات چیت میں، یا پھر اپنے کپڑوں میں، لباس میں، ڈیل ڈول میں، یا پھر اپنے استعمال کی چیزوں میں۔ اللہ نے ایسے مردوں پر لعنتیں بھیجی جو عورتوں کی چیزیں عورتوں جیسے بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور اللہ نے ایسی عورتوں پر لعنتیں بھیجی جو مرد بننا چاہتی ہیں، مردوں کے لباس پہن کے، مردوں جیسا چلنا، مردوں جیسا پورا ان کی زندگی کا ایک سٹائل بدل دینا، اپنا طریقہ مردوں جیسا بنا لینا، ان پر بھی اللہ نے لعنت بھیجی ہے۔ لعنت ان پر بھی ہے جو عورتوں جیسا بنتے ہیں، لعنت ان پر بھی ہے جو مردوں جیسا بنتی ہیں۔ تو اسی لیے یہاں پر یہ بھی چیز ذکر کی گئی ہے جو عورتوں جیسی مشابہت اختیار کرتے ہیں، اپنے داڑھی کے بالوں کو عورتوں جیسا بناتے ہیں، نرم و ملائم بنائے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے کہ ایسے ایسے لوگوں پر کے تعلق سے کہ میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور تقلد و ترن، یہ باب سے متعلق بات ہے، باب میں یہ ہے کہ کوئی دھاگا، تار، تعویز، ہار نفع نقصان سے حفاظت کے لیے نہیں پہننا چاہیے، جو پہنے اللہ کے نبی اس سے بری ہیں، جو پہنے اللہ کے نبی اس سے بری ہیں۔ اور اسی طریقے سے آخری بات جو اس حدیث پیش کی گئی کہ دیکھیے استنجا کرنا چاہیے، پیشاب پاخانے کی جگہ کو فارغ ہو جانے کے بعد صاف کرنا چاہیے، پتھر سے صاف کر لیں، کسی اور چیز سے آپ صاف کر لیں، یا پانی سے دھو لیں، یہ سب سے افضل طریقہ ہے، اللہ کے نبی نے اس کی اجازت دی، اس کا حکم دیا ہے۔ لیکن اس بات سے منع کیا کہ تم گوبر سے اور اسی طریقے سے ہڈیوں سے اپنی شرمگاہوں کو صاف نہ کرو، کیونکہ جو ہڈیاں تم کھا کر کے پھینکتے ہو اللہ تعالیٰ نے اس کو تمہارے جن جو بھائی ہیں ان کے لیے غذا بنایا ہے، اللہ اس پہ گوشت چڑھا کر کے ان لوگوں کو غذا کے طور پہ دیتا ہے۔ اور جو جانوروں کا جو گندگی ہوتی ہے وہ خود فی نفسی گندگی ہے، گندگی سے گندگیاں صاف نہیں ہوتی، گندگی سے گندگیاں صاف نہیں ہوتی، اور بعض آثار کے مطابق یہ ان کے جانوروں کے لیے غذا ہے، ان کے جانوروں کے لیے غذا ہے۔ تو ان دونوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اور جو اللہ کے نبی کی مخالفت کرتا ہے اللہ کے نبی نے اپنی برات کا اظہار کیا کہ جو ان سے اپنی استنجا کرے فَإِنَّ مُحَمَّدًا بَرِيءٌ مِّنْهُ، محمد علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بری ہیں، اس کا اعلان نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا۔ اور آخری جو باب، آخری جو اثر پیش کیا ہے، سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کے تعلق سے کہتے ہیں کہ سعید ابن جبیر رحمہ اللہ نے فرمایا من قطع تمیمۃ من انسان کان کعدل رقبہ، یعنی جو آدمی کسی آدمی کے گلے میں، بدن پر یا کوئی بھی تعویذ دیکھ کر کے کاٹ دے، کان کعدل رقبہ، کان کعدل رقبہ، یہ ایک غلام کے آزاد کرنے کے برابر ہے، یہ غلام کے آزاد کرنے کے برابر ہے۔ تو مزید حاضرین، یہ اثر جو سعید بن جبیر رحمہ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اس کی سند ضعیف ہے، یہ ضعیف سند سے ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ سعید بن جبیر کا ایک قول ہے جو کہ حدیث نہیں ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے، اللہ کے نبی نے کہا ہے، ایسی وضاحت نہیں کی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ حدیث اگر صحیح ہوتی تو مرفوع کے حکم میں ہوتی، لیکن چونکہ صحیح نہیں ہے، مرسل ہے، ضعیف ہے، تو ایسی کوئی فضیلت ثابت نہیں ہے۔ بس یہی کافی ہے کہ یہ شرکی عمل ہے، اس سے بچنا چاہیے، اور انسان کو چاہیے کہ اپنے گلے میں، اپنے بدن کے حصوں پر، یا اپنے گھروں میں، اپنے گاڑیوں پر، اپنی سواریوں پر ایسی کوئی چیزیں نہ لٹکائیں نہ باندھیں۔ آخری جو حدیث، جو اثر پیش کی ہے، وہ اثر ہے ابراہیم نخعی رحمہ اللہ کی، کہتے ہیں کانوا یکرہون التمائم کلھا من القرآن وغیر القرآن، کہتے ہیں کہ سلف صالحین ہر قسم کی تعویذ، ہر قسم کی تعویذ کو حرام جانتے تھے، چاہے وہ قرآن کی تعویذ پہن لی جائے، چاہے وہ غیر قرآن کی تعویذ ہو، ان تمام کو سلف صالحین حرام تصور کیا کرتے تھے، حرام سمجھا کرتے تھے۔ یہ اثر بھی مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر پیش کی ہے۔ تو اس میں بات بالکل ظاہر ہے کہ دیکھیے، چاہے وہ جس قسم کی تعویذ کیوں نہ ہو، ابراہیم نخعی رحمہ اللہ یہ تابعی ہیں،
تابعی کہتے ہیں ان لوگوں کو جن کی صحابہ سے ملاقات ہے، جو صحابہ کے بعد والا زمانہ ہے، صحابہ کے بعد وہ پیدا ہوئے ہیں، صحابہ کی زندگی میں انہوں نے زندگی گزاری ہے، صحابہ کو انہوں نے دیکھا ہے، ان سے ملاقات کی، ان سے علم حاصل کیا ہے، وہ کہتے ہیں ابراہیم نخعی رحمہ اللہ کہ میں نے یہ جانا ہے کہ صحابہ کرام ہر قسم کی تعویذ کو، چاہے وہ قرآن کی آیات لکھ کر کے لٹکائی جائیں، چاہے وہ قرآن کے علاوہ کچھ اور لکھ کر کے لٹکایا جائے، سب کو حرام تصور کیا کرتے تھے، سب کو حرام جانا کرتے تھے۔ تو اس میں اس بات کی کھلی وضاحت ہے کہ چاہے قرآن کی تعویذ بھی کیوں نہ ہو، اسے نہیں لٹکایا جا سکتا، اسے نہیں استعمال کیا جا سکتا۔ چاہے آپ کسی پڑھے لکھے آدمی کے گلے میں اسے باندھ دیں، چاہے آپ کسی ان پڑھ کے گلے میں باندھ دیں، چاہے آپ اسے کسی بچے کے گلے میں باندھ دیں، یہ تمام کے تمام ناجائز ہیں، یہ تمام کے تمام حرام کے دائرے میں آتے ہیں۔ اور اگر یہ چیزیں پہن لیں تو جیسا اللہ کے نبی سے مختلف احادیث میں ثابت ہے کہ جو بندہ کوئی چیز باندھ لیتا ہے، لٹکا لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی کے حوالے کر دیتے ہیں، تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔ تو اس باب کا خلاصہ یہی ہے کہ سلف صالحین سے جو منقول یہاں پر ہے وہ یہی ہمیں بتاتا ہے کہ ہر وہ چیز جو ہمارے عقیدے کو بگاڑنے والی ہو، ہمیں شرک میں مبتلا کرنے والی ہو، ہمیں توحید سے روکنے والی ہو، ان تمام سے ہمیں بچنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ نفع و نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، توکل صرف اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے، اور ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے ہماری توجہ اللہ سے ہٹ کر کے کسی اور کی طرف جائے، بلکہ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف اپنی توجہ کو رکھیں، اسی پر بھروسہ کریں، اسی کو نفع و نقصان کا مالک سمجھیں، اسی سے ہمیشہ اپنی امید لگائے رکھیں، اور اسی کا ڈر ہمیشہ ہم پالے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی توحید کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے شرک سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔